وصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. انسان کی سب سے بنیادی، سب سے اہم، سب سے پہلی اور سب سے آخری، the most important and the most significant need، اس کی ضرورت جس پر اس کی سکون اور اطمینان کا دار و مدار ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ضرورت. اس ضرورت کو، اس نیڈ کو جس پر اس کی سکون کی بنیاد ہے، قرآن نے بڑے ہی خوبصورت لفظ کے ساتھ تعبیر دی ہے، اور اس لفظ کا نام ہے فطر. اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، اے انسانوں، یا ایھا الناس، اللہ نے ایمان والوں کو نہیں کہا صرف، یا کفار کو، مشرکین کو، یہود کو، نصارہ کو نہیں کہا صرف، مگر اللہ نے جمیع انسانیت کو، ٹو دی انٹائر ہیومینٹی، اللہ تعالیٰ ایڈریسڈ ان دس آیا، اے انسانوں، تم سب فقیر ہو اللہ کے، تم سب کی ضرورت ہے اللہ. جس کو ضرورت نہیں وہ ہے اللہ تعالی، واللہ، اور اللہ وہ ذات ہے جو غنی ہے، سیلف سفیشنٹ ہے، اپنے لیے خود کامل ہے، اسے کسی کی ضرورت نہیں. انسان میں اللہ کے لیے یہ فقیری، اللہ کے لیے یہ تڑپ، اور اللہ کے لیے یہ نیڈ کا جتنا کامل ہونا ہوگا، اس کا سکون، اس کا اطمینان، اس کا امن بھی اتنا ہی کامل ہوگا. اور جتنا اس کی اللہ پر ڈیپینڈنسی، اللہ کی ضرورت، اللہ سے تعلق، اللہ سے قرب، اللہ کو اپنی دنیا کا، اپنی زندگی کا اصل بنانے میں جتنا نقص ہوگا، انسان کے سکون اور اطمینان میں بھی اتنی ہی کمی آئے گی، اس حد تک کہ انسان خود کو غنی سمجھنا شروع کر دے گا اللہ کی ذات سے. اور اس حالت میں، اس سٹیج کو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. جب انسان غنی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے کہ اسے رب کی ضرورت نہیں، اللہ تک پہنچنے کی ضرورت نہیں، وہ خود ہی اپنے لیے کامل ہے، یا وہ دنیا سے اپنے آپ کو مکمل کر لے گا، یا رشتوں سے، یا مال سے، یا دولت سے، تو اللہ فرماتے ہیں وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، وہ ہر اچھی چیز کا انکار کر دے گا، وہ خالق کا انکار کر دے گا، مالک کا انکار کر دے گا، رازق کا انکار کر دے گا، حاکم کا انکار کر دے گا، اس کے دین کا انکار کر دے گا، اس کی تعلیمات، اس کے احکامات، اور اس کے نبی اور اس کے ماننے والے، ان سب پروسیسز کا انکار کر دے گا جو اس کی شخصیت کی تعمیر، وہ بلڈنگ بلاکس جس پر اس کی پرسنالٹی نے اس لیول پہ پہنچنا تھا جہاں وہ عبد کہلاتا، اللہ کا غلام کہلاتا، سکون اور اطمینان کی ان راہوں کو پار کرتا، سر کرتا، جہاں انسان کو اللہ نے فرمایا کہ تو اس طرح عبادت کرتا ہو کہ تو دیکھتا ہو اللہ کو. اور اگر تیرے پاس یہ احساس نہیں تو کم سے کم اتنا تو پہنچ جا کہ وہ تجھے دیکھتا ہو. اللہ نے اور اس کے نبی نے درجہ بدرجہ انسان کی تعمیر کی، اور اس کو ان سارے سٹیشنز اور درجات سے گزارا، اس میں اس کی ٹریننگ کی، ان ایکسرسائزز سے گزارا اس کو، جس میں انسان اور اس کا دل اور اس کی روحانیت ان درجات پر کامل طریقے سے فائز ہوئی، جہاں انسان سکون میں بھی رہا، اطمینان میں بھی رہا. آج ہمارے پاس نہ دنیاوی لحاظ سے، نہ ذہنی لحاظ سے، نہ قلبی لحاظ سے، نہ معاشرتی لحاظ سے سکون نہیں، اطمینان. آئیے اس کورس جس کا نام مدارج ہے، میرے ساتھ سیکھنے اور سکھانے کے اس سلسلے کو پھر شروع کرتے ہیں، جس میں ہم بھی ان درجات کو سر کر سکیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.